بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی. جناب آپ سب کو یہ سال اور اس سال کا شعبان کا مہینہ جو آج سٹارٹ ہوا ہے بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس مہینے میں اس سال میں آپ کے لیے بہت زیادہ خیر اور برکت رکھے. چلیے آئیے مل کر اس مہینے کی دعا پڑھتے ہیں. اللهم اهلله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اے اللہ پاک ہم پر یہ چاند امن و ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما, اور اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہے. اس کی ایک دوسری دعا ہے اللہ اکبر. اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. ٹرانسلیشن, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. اے اللہ ہم سب پر یہ چاند امن و ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما, اور اے میرے رب ہمیں توفیق دے کہ تیری محبت اور تیری مرضی کے مطابق ہم کام کریں. اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہے. اللہ تعالیٰ اس مہینے کو ہم سب کے لیے بہت مبارک ثابت کرے اور ہم اس میں بہترین تیاری کر سکیں اگلے مہینے رمضان کے لیے. اللہ تعالیٰ ہمارے رمضان کو بھی بہترین بنائے, اس میں بہترین عبادات کرنے والا اور گناہوں سے بچنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ ہمیں صبر لے کر آئے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ویسا بنا دے جیسے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک گڈ کیئر, ہیو گڈ ڈیز. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.